السلام عليكم سنگتاك عيد نموك دفان زبیز دیس اره رمضان شریف هم تدنگا چی باز زبردست تدنگا چی مخلوق دا سا شعور هم بسنه آگئی هم بسنه مخلوق جنگ منگا فق عمل و امانه تو داره نون انکره دا دویلا کرنگا چی عرفان شاہ عرفان شاہ تو کان ریٹا تا معلوم کینا تینا کنن مخلوق ورد کمک کیرا تو نن کان دسته چی بیعتا آن اچو اسے چو کر نہیں اسے ویڈیو کرا نہ بل آن چو مزدار بیار کرا کرا چو اتنا کا ویری گڈ زبردست اے شنا شو چینل چینل کے سے سبسکرائب کرے تے کامل رمیز بلوچ چال مے ٹھیک ٹھاک اچھا تھا مرا سیدھا سیدھا دروغ مروغ نے کامل رے چینل تھا صاف صاف ٹھیک ہے نا پچھے شب دو کے وجہ سے ملک ترقی کر گنا ہے نا پچھے ہر مردوں میں کیس گر رہے پینا نہ بارتا یہ رہے پینی تو نات گر رہے پینی لہذا کیسے موتی شوتی نے کوشش کرنا کہ صاف سترا کیسے چینل تھا ڈراما مراما نے اس نا تو چھے ڈیٹھ سو چھے یارا ڈیٹھ سو ریش ہے ڈیٹھ سو مودہ ہے ڈیٹھ سو ریش ہے اور ڈیٹھ سو مودہ ہے اچھا یہ تو بربوت نون یہ والب دے کہ انچے مردوں اس سنگ کے گناوانا میں 150 روپے نیست یا پنجائی یہ کم انت یا صدی یہ کم انت گناوانا شما شوتی نے وچے رعایت کرتے پچھے صدقہ کے اسنے تار چیم جاری اساری ہیں غریب ہوتی غریبی ہے کچھ امیر ہوتی امیری ہے کچھ جاری اساری ہیں گم اچھا انچے لنگ کامریڈ چن اچھا چلیت گناوانا آمردوں نے زانت کے آشوارا کھائیں ریکویسٹ کھانت کے جی آن سوشن آرہ بڑا ہی مردوں اس دنیا ہے ٹھیک ہے شما کنے رہت کھلے تھے با سبردست بھائی نوشکی چی دا ماہوٹ کہہ رہے نا جوڑ مسونے کہ مخلوق تینا کھنڈن ریلیف ایتنگا چیئے اسی ٹیلو ایتنا ریلیف ایت بو انتے کہ دا اینا موقع گئے زہر چھناکا مانے گھڑو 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 چھناک کہہ رہے برے رہو سے تو پیسہ مفقق تو امی تاؤں نے ضرورت بو کسی انچے نے تات امام گنے تاؤں نے کھنن ٹھیک ہے انچے مردوں نے تات شوتی نے تاؤں نے کھنن باز باز منتوار اوکے بانے گئے